صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابهم أجمعين وعلى ملائكتك المقربين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ورضوانا ومالك وصل على الكرام الكاتبين سيدنا حضرت عبد الله بن قيس رضي الله تعالى عنهما عنه سے روایت ہے ارشاد فرمایا جناب رسول اکرم اقدس اطہار صلی اللہ علیہ وسلم و شرف و کرم نے جنات الفردوس اربعۃ اللہ رب العزت نے جو آٹھ جنتیں بنائی ہیں ان میں ایک جنت کا نام جنت الفردوس ہے۔ میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت فردوس چار جنتیں ہیں، سنتان من زابن دو جنتیں سونے کی ہیں، خلیت ما و آنی ما اس کے زیور اور اس کے برتن سب کے سب زیر سونے کے ہیں، اور جو کچھ اس کے اندر ہے سب سونے کا ہے۔ وسنتان من فضہ اور دو جنتیں چاندی کی ہیں، اور اس کے اندر جو بھی زیور ہیں اس کی مثل جو ہیں سب کے سب اس سے چاندی چاندی ہے۔ اور فرمایا وليس بين القوم وبين ان ينظروا الى ربهم، قوم کے درمیان اور رب کے درمیان صرف اتنا پردہ ہوگا، الا رضا الکبریا، جو خدا کی چادر کبریا والی ہے یہ ہوگی، باقی تمام پردے ختم ہو جائیں گے۔ عین حضرت حق کی زیارت ہوگی، جو اس کے چہرہ مقدسہ پر مقدس پر کیا ہوگا وہ یہ ہوگا، اپنا کبریا والا جو اس کی خاص چادر ہے جو اللہ رب العزت کی وہ ہوگی، اللہ تعالیٰ کی زیارت اس طرح یہ جنت الفردوس والے کریں گے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ جنت عدل فی الشمائل ہوگی گا، یا آسمانوں کے اوپر جنت عدل ہے، لا یدخلها الا نبی او صدیق او شہید او امام عادل۔ فرمایا جنت عدل کے اندر داخل نہیں داخل ہوگا مگر نبی ہوگا، صدیق ہوگا، شہید ہوگا، امام عادل ہوگا، یعنی جو بادشاہ امیر المومنین عادل ہے۔ اور محکم فی نفسہ بخیر بین الشرک والایمان، جو انسان اپنے نفس پر ایسا حکم جلانے والا ہو بھلائی کا کہ ایمان کو پسند کرے، اگر کوئی شرک کی طرف مجبور کرے تو قتل ہو سکتا ہے لیکن شرک نہیں کر سکتا، ایسا انسان بھی اس جنت کے اندر رہے گا، اس جنت عدل جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے۔ فرمایا جہنم توحید بالدنیا، جو جہنم ہے یہ ساری دنیا کو احاطہ کیے ہوئے ہے، تحت السرا سے لے کر دنیا کا جہاں تک تعلق ہے یہ سارا علاقہ دوزخ کا ہے، یعنی جہاں اب ہم ہیں یہ سارا علاقہ کس کا ہے؟ دوزخ کا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے اس کے علاوہ جنت کو بنایا ہے۔ فلذلک سارا صراط علی جہنم طریقا الی الجنہ، اللہ تعالیٰ نے پھر جہنم پر رسہ جو رکھا ہے وہ صراط کا رکھ دیا ہے کہ جہاں سے چل کر تم جنت میں جاؤ گے۔ اب صراط پر وہی چل سکے گا جو اتنی باریک اور تیز ہوگی جس کی کوئی انتہا نہیں، جس نے دنیا کے اندر شریعت پر کامل عمل کیا ہوگا اور شریعت پر چلا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے یہ آسان فرما دیں گے، یہ اس قدر ہوگا۔ اور جنت میں تو درجہ دن جنت کے سو درجے ہیں، فلو ان الناس کلهم فی درجۃ لوسعت ما بین درجتین، سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ داخل کر دیں تو ساری مخلوق کے لیے دو درجے بھی کافی ہیں، لیکن خدا نے اتنی وسیع بنائی ہے کہ سو درجہ جنت کا بنایا ہے۔
फरमाया बैन दर्जतैन बसीरत खमसम अकराम, फरमाया दो दर्जों के दरमियान 500 साल का रास्ता है, एक दर्जा से दूसरे दर्जे तक। वल फिरदौस आलाहा, और जन्नत फिरदौस उसके ऊपर है। दर्जत मिना व मिना तब जनवाना आला जन्ना जालबा, चारों जन्नत की नहरें जन्नत और फिरदौस से निकल कर तमाम जन्नतों के अंदर पहुंची हैं। फरमाया और के ऊपर जो है फौ कदार के जो कूड़ल आर्श, इसके ऊपर फिर अल्लाह ताला का आर्श है, अर्श छत है जन्नत और फिरदौस की। इस तरीके से दुआ मांगी करो कि अल्लाह हमें जन्नत और फिरदौस अता फरमाए और जन्नत और फिरदौस में दाखिल फरमाए। आमीन। اللہ بنا مولا محمد وعلا آل سیدنا مولا محمد وبارک وسلم وسلم علیہ۔ اللہم اجعلنا من الذاکرین، اللہم اجعلنا من الشاکرین، اللہم اجعلنا من السائلین، اللہم اغفر لنا جنات الفردوس کے انصار، اللہم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم حقق في دين الإيمان وجنبه في قلوبنا وقرب إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، اللهم ادخل فلا تسلم محمدا كلا في الصالحين ويا خلايا ولا مفتونين، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد.